السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، نماز سے دوستی کیجئے، پارٹ نمبر 113. حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کی رات کو آنکھ کھل جائے اور پھر وہ یہ دعا پڑھ لے، پڑھیے میرے ساتھ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے بعد یہ دعا مانگے، پڑھیے میرے ساتھ، اللهم اغفر لي، اے اللہ میری مغفرت فرما دیجئے. یا کوئی اور دعا کرے، چاہے مغفرت کی دعا کرے یا کوئی اور دعا کرے، تو اس کی دعا ضرور قبول کی جاتی ہے. پھر اگر وضو کر کے نماز پڑھنے لگ جائے، یعنی تہجد پڑھنے لگ جائے، تو اس کی نماز بھی قبول کی جاتی ہے. صحیح بخاری شریف میں یہ روایت موجود ہے. اس دعا کا میں امیجز بنا کر بھیجتا ہوں آپ کو، تاکہ جب بھی تہجد میں اٹھیں یہ دعا پڑھ لیا کریں، یاد کر لیا کیجئے. وہ وقت نورانی وقت ہوتا ہے اور نورانی فرشتوں کا اترنے کا وقت ہوتا ہے، اور آسمانوں پر اللہ تعالیٰ اعلان کرتا رہتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دوں، ہے کوئی معافی چاہنے والا جسے میں معاف کروں، ہے کسی کی حاجت میں اس کا حاجت پوری کروں. یہ اللہ اعلان کرتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی ہمیں سکھا دی. یہ جملے پڑھ لو، اس کے بعد جو دعا مانگو گے اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. یہ روایت صحیح بخاری میں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تہجد کی نماز پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.